جرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء يقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وافرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفع بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومقالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرتي شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهواه وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك وألزمني حكمك وبلاءك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا
لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالفي برك بي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعض من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعض صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثوه يسير بقاؤه قليل قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يقوم إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور
الطور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وابني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لاضجن إليك ضجيج مؤمل لا ضجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين ولا صرخن إليك صراخ المستصرخين ولا بكين عليك بكاء الفاقدين ولو نادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلمين سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمته ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيره وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقه وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجر زبانيته وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما
لكنك تقدست أسماؤك، أقسمت أن تملأ من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك قلت مبتدا، وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا؟ لا يستوون. إلهي وسيدي، فاسألك بالقدرة التي قدرتها، وبالقضية التي حتمتها وحكمتها، وغلبت من علي أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته، وكل ذنب أذنبته، وكل قبيح أسررته، وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم، والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته، وبفضلك سترته، وأن توفر حظي من كل خير إن تنزله، أو إحسان تفضله، أو بر تنشره، أو رزق تبسطه، أو ذنب تغفره، أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيدي ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا، وبخدمتك موصولا، وعمالي عندك مقبولا، حتى تكون عمالي وأرادي كلها بردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا من إليه شكوت أحوالي، يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، قو على خدمتك جوارحي، واشتد على العزيمة جوانحي، وابل الجد في خشيتك، والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أصرح إليك في ميادين السابقين، وأصرع إليك في المبادرين، واشتاق إلى قربك في المشتاقين، وادنو من دنو المخلصين، وخافك مخافة الموقنين، واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فارد،
ومن كادني فكيده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد. بہت سے مومن جو بیمار ہیں انہیں دعا کی گزارش ہے ان کی شفا کے لیے کریمہ کو وید کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. جو مومنین پیچھے بیٹھے ان سے گزارش ہے کہ جتنا آگے آ سکتے آگے آ جائے. پر محمد والے محمد صلوات صلی علی محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان وصلاة وسلام
من على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد الله صل على وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا الله صل على لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم ومسائبهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم إني جاعل في الأرض خليفة صلوات تمام تر حمد و ثنا و تسبیح و تقدیس و تمجید اس خالق لم یزل اور لا یزال کے لیے ہے کہ جس نے اپنے بندوں کو خلق کرنے کے بعد اکیلا تنہا چھوڑ نہ دیا بلکہ جو تقاضائے خلقت انسانی تھے ان کو بھی پورا فرمایا اور وہ رب ذوالجلال کہ جس نے انسان کو خلق کرنے کے بعد ہر ضرورت کا خیال رکھا وہیں پر ہدایت بشر کا خیال رکھتے ہوئے ایسے ہادی اور رہنما عطا فرمائے کہ جن سے زیادہ علم رکھنے والا کوئی اس دنیا میں نہ تھا جن سے زیادہ پاکیزہ رب ذوالجلال نے اور کسی کو نہ پایا اور جن سے زیادہ قربت رب ذوالجلال رکھنے والا اور کوئی بھی نہ تھا حمد ہے اس خدا کی کہ جس نے ہمیں ایسے آئمہ عطا فرمائے کہ جنہوں نے ہمیں پروردگار عالم تک پہنچنے کی راہ دکھلائی اور انسان کو یہ سکھایا کہ رب ذوالجلال کو راضی کرنا کیسے انسان حاصل کر سکتا ہے اسی سلسلے کی ایک کڑی آئمہ اطہار علیہم السلام میں کے چوتھے امام حضرت امام علی ابن الحسین زین العابدین سید الساجدین علیہ الصلاۃ والسلام اللہم صلی علی محمد سرکار کی ولادت کی شب ہے اور سرکار اب عبداللہ علیہ الصلاۃ والسلام کے گھر میں علی نام کا ایک اور بیٹا آیا اور خود مولا حسین علیہ السلام سرکار فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم اگر مجھے 100 بیٹے عطا کرے گا تو سارے کے سارے بیٹوں کا نام اپنے بابا علی مرتضیٰ کے نام پر رکھوں گا اور خدا اگر مجھے 100 بیٹیاں عطا فرمائے تو ہر بیٹی کا نام اپنی مادر گرامی حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے نام پر رکھوں گا یہی وجہ ہے کہ شہزادہ علی اکبر یہ جو علی اکبر و علی اصغر یہ جو ترتیب آئی ہے اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ سارے ہی علی ہیں اولاد امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام میں تو شہزادہ علی اکبر ہیں جناب شہزادہ 6 مہینے کے جو شہزادے ہیں وہ علی اصغر ہیں اور مولا امام علی ابن الحسین زین العابدین علیہ السلام یہ علی اوسط ہیں اسی لیے آپ جب دیکھتے ہیں کہ جب سلام کیا جاتا ہے زیارت عاشورہ میں سلام کرتے ہیں امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کو السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین تو اگرچہ وہاں پر السلام علی الحسین کہنے کے بعد
السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین کہا جا رہا ہے. اس علی ابن الحسین علیہ السلام جو علی ابن الحسین کون ہے؟ مولا امام حسین علیہ السلام کے بڑے بیٹے علی اکبر کہ جو سرکار اب عبداللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے پائتی دفن ہے کربلا محلہ میں ان کی قبر اثر کے قریب. اور اس کے بعد پھر وعلی اولاد الحسین اور باقی جو اولاد امام حسین علیہ السلام ہیں ان کو سلام کیا جا رہا ہے. بہرحال اب اس طرف اگر جائیں تو بات بہت طولانی ہو جائے گی کہ کیوں الگ سے علی ابن الحسین علیہ السلام کو سلام کیا گیا. اس لیے کہ پروردگار عالم نے وہ مقام و مرتبہ عطا کیا تھا شہزادہ علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ جس کے لیے مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام جب رن کی طرف بھیج رہے تھے، قتلگاہ کی طرف بھیج رہے تھے، میدان کارزار کی طرف بھیج رہے تھے تو ایک آیت قرآنی کی تلاوت کر کے بھی بھیجا تھا اس آیت قرآنی کی تلاوت کے سائے میں. لیکن آج کی شب کی جو ہستی ہیں چوتھے امام سرکار علیہ السلام، ان کے اعتبار سے جب بات کا آغاز ہوگا تو سرنامہ کلام میں ہم نے جس آیت وافی ہدایت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے اس میں پروردگار عالم یہ ارشاد فرما رہا ہے انی جائل فی الارض خلیفہ، میں ہوں جو کائنات پر، جو روئے زمین پر اپنا خلیفہ بناتا ہوں اور بناتا رہوں گا. انی جائل، لفظ جائل جو آیا ہے یہ آیا ہے اس میں فاعل کا صیغہ، اور اس میں فاعل کا صیغہ جو ہے وہ حال پر اور استقبال پر، یعنی زمانہ پریزنٹ ٹینس اور فیوچر ٹینس دونوں کے اوپر دلالت کرتا ہے. یعنی آج بھی خلیفہ میں بناتا ہوں اور قیامت تک خلیفہ میں قرار دوں گا. تو جس طرح سے منصب امامت، منصب خلافت الہیہ یہ پروردگار عالم کی جانب سے طے کیا جاتا ہے، اسی طرح سے یہ بھی پروردگار عالم کی طرف سے طے کیا جاتا ہے کہ وہ کون سی گود ہوگی، وہ کون سا گہوارہ ہوگا کہ جس گہوارے سے، جس گود سے امام معصوم اس دنیا میں آئے گا، وہ کون سی کوکھ ہوگی کہ جس سے جنم پانے والا امام معصوم اس دنیا میں آئے گا، یہ بھی پروردگار عالم طے کیا کرتا ہے. اب آپ دیکھتے چلے جائیے کہ معصوم ائمہ اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کی جو امہات ہیں اور ان کی والدہ ہائے گرامی ہیں، کوئی فارس سے آ رہی ہیں، کوئی عجم سے آ رہی ہیں، کوئی حبش سے آ رہی ہیں، کوئی عرب سے آ رہی ہیں، کوئی کس مقام سے آ رہی، کوئی کہاں سے آ رہی ہیں. اسی لیے جناب امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی جو والدہ گرامی ہیں کہ جن کا نام بی بی شہر بانو ہے، ان کے اعتبار سے ذرا دو جملے سن لیجئے. کتاب کا نام ہے الخرائج والجرائع. اس کتاب کے اندر صاحب کتاب نے لکھا اور خود کتاب خرائج والجرائع کے اندر بھی لکھا ہے، اور مناقب ابن شہر آشوب اس کتاب مناقب اہل بیت کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ جو مادر گرامی امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام ہیں یہ تشریف لے کر آئی ہیں عجم سے، یعنی کہ فارس سے تشریف لائی ہیں. وہاں سے کس طرح سے آئی ہیں؟ وہاں پر مسلمان فوجیں گئی ہیں اور اس علاقے کو انویٹ کیا ہے، اور جب وہاں سے کچھ لوگوں کو کنیز بنایا گیا، غلام بنایا گیا، اور اس قافلے غلام ہا اور کنیز ہا کو لے کر آیا گیا، تو جب یہ سارا کا سارا قافلہ مدینہ پہنچا تو وہاں پر غلاموں کی اور کنیزوں کی فروخت کا آغاز ہوا، ایک بازار سجایا گیا. جیسے ہی وہاں پر بازار سجایا گیا، یہ جو بی بی تھی، بی بی شہر بانو، جن کا نام اس وقت شہر بانو نہیں تھا، اس وقت ان کا نام تھا، کیا نام تھا؟ شاہ زنان. اور یہ اس وقت تھا کہ جب خود مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام بھی وہاں پر موجود ہیں اور امام حسن و حسین علیہ الصلوۃ والسلام بھی موجود ہیں اور اس وقت کے جو خلیفہ ہیں وہ بھی وہاں پر موجود ہیں. لیکن جب یہ غلاموں کو بیچنے اور ان کو فروخت کرنے اور کنیزوں کو فروخت کرنے کی باتیں ہو رہی تھیں تو یہ بی بی جو تھیں وہ ساری کنیزوں کے اندر ایک ایسی نمایاں ہستی تھیں کہ جن کے چہرے کے نورانیت کی وجہ سے یا ان کے جمال کی وجہ سے ہر کوئی ان کی جانب دیکھ رہا تھا، اور بی بی نے اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ کر اپنے چہرے کا پردہ بنایا ہوا تھا. ٹھیک ہے، اب آپ ذرا فالو کیجئے گا کہ کس طرح سے پروردگار عالم نے فارس سے بی بی کو پہنچایا ہے عرب، یعنی کہ مدینہ، اور ابھی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کا عقد ہونے والا ہے. لیکن کس طرح سے جب کنیزوں کو فروخت کرنے کی باری آئی ہے تو ایک مرتبہ کون ہے؟ یزجرد کا جو بادشاہ ہے، یعنی فارس کا جو بادشاہ ہے اس کا نام ہے یزجرد. یزجرد کس کا بیٹا ہے؟ شہریار. شہریار کس کا بیٹا ہے؟ نوشیروان. نوشیروان کس کا بیٹا ہے؟ ہرمز. یہ سارے کے سارے جو ہے نا یہ فارس کے بادشاہ ہیں جن کے نام ہیں. تو یزجرد ابن شہریار ابن نوشیروان ابن ہرمز کی بیٹی ہیں یہ شاہ زنان، لیکن بادشاہ کی بیٹی ہے لیکن کنیز بنا کر لائی گئی ہیں. اب باقی بھی خواتین ہیں جن کو کنیز بنا کر لایا گیا ہے. ایک مرتبہ جیسے ہی دیکھا ہے بی بی نے
کہ کچھ افراد ہیں کہ جو یہ دیکھ کر کہ میں اپنا چہرہ پردہ بنا رہی ہوں چہرے پر ہاتھ رکھنے کے ذریعے سے تو ان لوگوں نے حیا کر کے اپنی نگاہوں کو جھکا لیا مگر اس کے باوجود بھی کچھ ایسے سنگ دل اور شقی لوگ وہاں پر اور بھی تھے کہ جو اپنی نگاہیں بی بی کے چہرے سے نہیں ہٹا رہے تھے اور بی بی ظاہر سی بات ہے انکمفرٹیبل فیل کر رہی تھی ایک مرتبہ بی بی نے ایک جملہ فرمایا اپنی زبان سے وائے ہو ہرمز پر وائے ہو ہرمز پر کہ جس کے اس عمل کی وجہ سے ہمیں آج یہ دن دیکھنا پڑا اب کون جانے اچھا یہ تو اب سب کو پتا ہے آپ لوگوں کو ہم نے یہ تو عرض کیا کہ ہرمز کون ہے بی بی کے اجداد میں سے ایک جد ہے ٹھیک بی بی یزجد کی بیٹی یزجد نوشیروان نوشیروان اور ہرمز اب ایک مرتبہ بی بی نے کیا فرمایا وائے ہو ہرمز پر کہ اس کی وجہ سے آج اس کی اولادوں کو یہ دن دیکھنا پڑا یہ دن دیکھنا پڑا کیا کہ نامحرم نگاہیں بی بی کے چہرے سے ہٹ نہیں رہی ہیں ایک مرتبہ جیسے یہ جملہ بی بی نے ارشاد فرمایا تو یہ جو شخص تھا جو قریب تھا بی بی کو دیکھ رہا تھا بار بار اپنی نگاہیں ہٹا نہیں رہا تھا اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا کہ بی بی کو تماچا مارے وہاں پر مولا کائنات علیہ السلام قریب میں کھڑے تھے ایک مرتبہ خبردار یہ کہتے ہوئے جملہ ارشاد فرمایا خبردار کوئی ان پر ہاتھ نہیں اٹھائے گا کسی کنیز پر کسی غلام پر ہاتھ کوئی نہیں اٹھائے گا یہ تعزیرات اسلامیہ کے خلاف ہے یہ قوانین شریعت کے خلاف ہے کہ غلام پر ہاتھ اٹھایا جائے چاہے آپ کسی کو کسی اور جگہ سے کیپٹیو بنا کر لائے ہیں آپ اپنے گھر میں کسی کو نوکری کے لیے لے کر آئے ہیں نوکر نوکرانی بنا کر آپ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے یہ اسلام کے قوانین کے خلاف ہے اب ذرا یہ دیکھیے گا ایک مرتبہ جیسے ہی مولا کائنات علیہ السلام نے روبدار آواز میں خبردار کہہ کے منع کیا کہ خبردار کوئی ہاتھ نہیں اٹھائے گا تو یہ شخص کہنے لگا بابا سے بلند بولی لگائی جائے اور ان کو فروخت کیا جائے جلدی سے کوئی بولی لگائے تاکہ اسے کسی کی کنیزی میں دیا جائے اب وہ تو ظلم ہی ہے نا یہ تو ظلم ہی ہو رہا ہے کسی کو کمزور جان کر انسان طاقت دکھائے تو اس کا کیا فائدہ ہے انسان جس کو اپنے سامنے کمزور دیکھتا ہے بڑی آسانی کے ساتھ اس پر ظلم کر سکتا ہے یہ تو کوئی کمال کی بات نہیں ہوئی لیکن خیر مولا کائنات علیہ السلام نے کہا نہیں انہیں کسی کی کنیزی میں بھی نہیں دیا جا سکتا کہا کیوں کہا تعزیرات اسلامی یعنی اسلامک لا اور قوانین اسلامیہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کنیزوں میں کوئی ایسی خاتون کنیز بنا کر لائی گئی ہے جو اپنے وطن میں شہزادی ہوا کرتی تھی تو اب انہیں کسی کی کنیزی میں نہیں دیا جائے گا بلکہ اسلام انہیں یہ حق دے گا اور اسلام انہیں یہ اتھارٹی اور اختیار دے گا کہ پورے شہر میں سے جس کا بھی انتخاب فرمانا چاہیں انتخاب کریں اپنی مرضی سے کسی کی طرف اشارہ کریں اور چنیں اور ان کا باقاعدہ نکاح کروایا جائے گا اور ان کے نکاح میں انہیں دیا جائے گا اور مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بیان کیا اور اس بی بی کو اختیار دیا تو اس بی بی نے پورے مجمع میں سے کہیں اشارہ نہیں کیا بلکہ ان کی انگشت مبارک ٹھہری ہے سرکار امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اور مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ کر کے بتلا دیا بی بی نے کہ میں چاہتی ہوں کہ ان کے نکاح میں آؤں اب یہ تو واقعہ ہو گیا مدینہ کا اس دن کا اس ڈیٹ کا واقعہ کہ جس دن یہ واقعہ پیش آیا لیکن اس سے چند دنوں پہلے کہ جب مسلمان فوجیں وہاں پر پہنچی نہیں تھیں اور ان کو غلام اور کنیز بنایا نہیں گیا تھا تب بی بی نے دو خواب دیکھے تھے اور وہ خواب ایک دن خواب یہ تھا کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بی بی کا ہاتھ مانگ رہے ہیں اور ہاتھ طلب کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں مجھے اپنے اس بیٹے کے لیے کون امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام عالم خواب میں رسول اپنے ساتھ ہاتھ تھام کے لے کر آئے ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرما رہے ہیں مجھے اپنے بیٹے کے لیے آپ کی بیٹیوں میں سے ایک بیٹی چاہیے اور نام لیا بی بی کا اور فرمایا میں چاہتا ہوں کہ ان کا ہاتھ طلب کروں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں رسول خدا ہیں خوش ہو کر ایک دوسرے کے گلے ملے اور یہ بات طے پایا تو اب طے پایا خواب میں اگلے دن جناب سیدہ سلام اللہ علیہا بی بی کے خواب میں تشریف لائیں اور خواب میں آنے کے بعد فرمایا کہ اے شہزادی فکر نہ کرو مسلمان فوجیں آئیں گی یہاں پر کچھ لوگوں کو غلام اور کنیز بنایا جائے گا اور ان کو لے کر مدینہ آیا جائے گا آپ فکر نہ کیجیے گا آپ جس کی امانت ہیں اس تک آپ سلامتی کے ساتھ پہنچا دی جائیں گی یہ اللہ کا فیصلہ ہے اور کوئی نجس آنکھ کوئی نجس نگاہ آپ کا کوئی نقصان نہ کر سکے گی آپ کا کچھ نہ بگاڑ سکے گی لہذا وہ نجس نگاہ جو بی بی کی طرف بار بار پڑ رہی تھی
مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے وعدے کے مطابق بی بی کی اس سے حفاظت کی گئی، اور اس کے بعد جو مولا امیر المومنین علیہ السلام نے اسی مجمع میں عقد نکاح پڑھا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا اور بی بی شہر بانو کا، لیکن عقد نکاح پڑھنے سے پہلے اب ذرا دیکھیے بات جو پیک کی بات ہے وہ کیا ہے۔ مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے نکاح کے صیغے جاری کرنے سے پہلے بی بی سے ان کا نام پوچھا، اور بی بی نے فرمایا میرا نام شاہزانان ہے، ٹھیک شاہزانان ہے۔ جب بی بی نے فرمایا میرا نام شاہزانان ہے، مولا کائنات علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں آپ کا نام بدل دوں، اپنی پسند کا نام آپ کا رکھ دوں تو کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ بی بی مسکرا کر کہنے لگی کہ یا امیر المومنین کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس لیے مولا کائنات علیہ السلام نے وجہ بھی بیان فرمائی، روایت میں ہے بی بی سے فرماتے ہیں آپ کا نام ہے شاہزانان، اور جس زبان میں یہ نام ہے اس زبان میں اس نام کا ترجمہ ہوتا ہے عورتوں کی سردار، اور فارسی زبان میں شاہزانان کے معنی ہے کیا؟ عورتوں کی سردار۔ عربی زبان میں لے آئیے تو کیا بنے گا؟ سیدت النساء۔ مولا کائنات علیہ السلام نے بی بی شہر بانو کا نام شاہزنان سے تبدیل کر کے شہر بانو رکھ کے بتا دیا قیامت تک کے آنے والے مومنین و مسلمین کو کہ یہ نام وہ نام ہے کہ جو صرف رسول کی بیٹی سیدہ نساء العالمین خاتون جنت فاطمہ زہرا کا ہو سکتا ہے، اس لیے کہ بس وہی تو ہے جو عورتوں کی سردار ہے، ان کے ہوتے ہوئے کوئی اور عورتوں کی سردار نہیں ہو سکتی۔ اور بی بی کا نام تبدیل ہوا، بی بی کا نام شاہزنان سے شہر بانو ہوا، اور مولا کائنات علیہ السلام نے اپنے بیٹے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا، شانے پر ہاتھ رکھ کر اور مبارکباد دے کر اور پیشانی کا بوسہ لے کر یہ فرمایا، اے بیٹے حسین ان کا خیال رکھیں، اس لیے کہ انہی کی گود سے پروردگار عالم آپ کو ایک ایسا فرزند پاکیزہ عطا کرنے والا ہے کہ جو رب ذوالجلال کی ہدایت کے منصب امامت پر فائز ہوگا، اور جو اپنے زمانے میں سب سے افضل ہوگا، افضل اہل زمان ہوگا، یعنی کہ اپنے زمانے میں جو کوئی بڑا آدمی ہو ان سب سے بڑا یہ آپ کا بیٹا آنے والا، جو کہ گود میں شہر بانو بی بی کے پلے گا، زین العابدین سید الساجدین آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اس زمانے کے جتنے لوگ ہوں گے ان میں افضل ہوگا۔ لہذا یہ تھا واقعہ۔ اب ذرا آئیے اس جملے کی طرف کہ جو جملہ بی بی کا ہے کہ بی بی نے یہ فرمایا وائے ہو ہرمز پر کہ اس کی وجہ سے ان کی اولادوں میں سے ایک ان کی بیٹی کو یہ دن دیکھنا پڑا۔ ہرمز عجم کا اور فارس کا وہ بادشاہ ہے کہ جس کی طرف رسول گرامی قدر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دعوت اسلام والا خط پہنچا تھا، اور اس خط کو پڑھنے کے بعد ہرمز نے اس خط کو پارا پارا کر کے زمین پر دے مارا تھا، اور رسول کے دعوت اسلام کو قبول نہیں کیا تھا۔ بی بی فرما رہی ہیں کہ کل اگر ہرمز نے رسول کا خط نہ پھاڑا ہوتا، کل اگر ہرمز نے رسول کے اس دعوت اسلام سے بھرپور خط کی تعظیم کی ہوتی تو آج مجھے یہ دن مجمع عام میں نہ دیکھنا پڑتا۔ فرمایا کہ اگر کوئی رسول یا آل رسول کی تعظیم میں کمی کرتا ہے، ان کی حرمت کو پامال کرتا ہے، تو وہ یہ یاد رکھے اگر اس کی طرف نہ پلٹا تو کم سے کم اس کی اولاد کی طرف اس کا کیا ہوا اس کے آثار ضرور پلٹیں گے۔ لہذا جب بھی آل محمد علیہ السلام کی بات آئے احترام سے کام لیا کرو، تعظیم سے کام لیا کرو، جو منہ میں آئے وہ نہ کہہ دیا کرو، اس لیے کہ یہ وہ ہیں کہ جن سے رب ذوالجلال محبت کرتا ہے، اور جن کی احترام تعظیم نہ کیا جائے تو خدا غضبناک ہوتا ہے۔ درود بھیجیں سارے مل کر محمد و آل محمد۔ لہذا یہ آقا زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کون سی وہ گود ہے کہ جس میں امام معصوم نے پلنا ہے؟ کس وجود اقدس سے امام معصوم نے اس دنیا میں آنا ہے؟ کس کی گود میں پلنا ہے؟ یہ خدا طے کرتا ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ کہاں سے لایا گیا۔ جناب سرکار صاحب الامر علیہ السلام کی والدہ گرامی بی بی نرجس خاتون کہاں سے آ رہی ہیں؟ روم کے بادشاہ کی بیٹی ہے، پوتی ہیں، روم سے آ رہی ہیں۔ بی بی سبیکہ نوبیہ حبش سے تشریف لا رہی ہیں۔ لہذا مدینہ کے اندر خواتین کی کمی نہیں تھی، لیکن پروردگار عالم ہی طے کرتا ہے کہ نبی کی نسل کس کوکھ سے آگے بڑھے گی اور امام کی نسل کس گود سے آگے بڑھے گی۔
یہ خدا طے کرتا ہے. جس طرح سے منصب امامت خدا طے کرتا ہے, اسی طرح سے مادر امام ہونا بھی ایک منصب الہیہ ہے, جو ہر کس و ناکس کے اپنے مرضی کی بات نہیں ہے. اب ذرا دیکھیے کہ مولا سجاد علیہ السلام ہے, عالم آپ کی عبادت کا کیا بیان کیا جائے کہ نماز کے عالم میں ہے, گھر میں نماز کے اندر سرکار امام سجاد علیہ السلام مشغول ہیں مصلی عبادت پر, اور گھر میں ایک شور ہوا کہ بیٹا امام باقر علیہ السلام, بیٹا آپ کا کنویں میں گر گیا. مولا امام باقر علیہ السلام کم سنی کا عالم ہے, امام سجاد مصلی عبادت پر مشغول مصروف عبادت ہیں, اور بیٹا اگر کنویں میں گر گیا, امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادت کا سلسلہ کہیں کم نہ ہوا, اس میں کوئی سستی نہ آئی, اس میں کوئی کمی نہ آئی, اور مولا نے نماز کو تیز بھی نہ کیا. یہ تو امام علیہ الصلوۃ والسلام کے ایمان کی بات ہے, ان کے مقام عبادت کی بات ہے, ان کے مقام شامخ کی بات ہے. انسان وہاں تک کہاں پہنچ سکتا ہے, ان کا کیا توکل تھا. سکون و متانت و سکینت کے ساتھ سرکار امام سجاد علیہ السلام نے اپنی عبادت کو تمام فرمایا. نماز کو مکمل کرنے کے بعد آہستہ آہستہ باوقار قدموں کے ساتھ کنویں کے دہانے پر تشریف لائے, ایک مرتبہ کنویں کی طرف خطاب فرمایا اور یہ کہنے لگے, اے پانی میری امانت مجھے واپس کر دے, میری امانت مجھے واپس پلٹا دے. دیکھتے ہی دیکھتے پانی کا لیول بڑھنا شروع ہوا, پانی اوپر آنے لگا, اوپر آنے لگا, اتنا اوپر آیا کہ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ امام باقر علیہ الصلاۃ والسلام پانی کی سطح پر ہوا میں معلق تھے, پانی کے ایک قطرے نے بھی امام باقر علیہ السلام کو تر نہیں کیا تھا. اگر پوچھیں تو پوچھنے والے نے پوچھا بھی کہ مولا آپ نماز میں تھے, بیٹا گر گیا پانی میں, بیٹا گر گیا کنویں میں, آپ نے عبادت میں کمی نہ کی, آپ نے نماز کو تیزی سے ختم نہ کیا, مولا کیا وجہ ہے؟ مولا فرماتے ہیں, میں اس کی امانت کا خیال کر رہا تھا, وہ میری امانت کا خیال رکھ رہا تھا. لہذا عزیزان محترم, نماز امانت الہیہ ہے, اس کو خفیف نہ سمجھیں. ہمارے یہاں آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے اور ماننے والوں کا یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے کہ ارے ابھی تو بہت وقت پڑا ہے پڑھ لیں گے, ابھی کچھ نہیں ہوتا, ایک آدھ نماز قضا بھی ہو گئی تو پھر آئندہ دوسری, یہ نہیں ہونا چاہیے طریقہ. انسان سرکار امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, مولا نے فرمایا کہ ہمارے شیعوں کو پہچانو ان کی نماز کے اوقات کی پابندی کے ذریعے سے, ہمارے شیعوں کو اس نشانی سے پہچانو کہ اپنے نماز کے وقت کی کتنی پابندی کرتے ہیں. نماز کی پابندی کی بات نہیں کر رہے ہیں, نماز کے اوقات کی پابندی کی بات ہو رہی ہے. نماز کی پابندی تو یہ ہے کہ بھائی پورا وقت ہے, اتنے سے اتنے بجے سے اتنے بجے تک ہے, پڑھ لیں گے درمیان میں کہیں, تو نماز کی تو پابندی ہو گئی. نماز کی پابندی کی بات نہیں کی ہے, نماز کے اوقات کی پابندی کی ہے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ جیسے نماز کا وقت ہو جائے انسان پڑھانا شروع ہو جائے کہ وہاں پر ساری کی ساری خلق خدا اس وقت چرند ہوں, پرند ہو, حیوان ہو, انسان ہو, ملائکہ ہو, جنات ہوں, حشرات الارض ہوں, ریت کے ذرے ہوں, پانی کے قطرے ہوں, ہواؤں کے جتنے بھی ذرے ہیں, یہ سب کے سب جیسے نماز کا وقت ہوتا ہے, اذان جس وقت ہوتی ہے, تو یہ ایک ایسا یونیورسل ٹائم ہے کہ جس ٹائم پہ خلق خدا عبادت خدا میں مصروف ہو جاتی ہے. اس وقت کے جب سب رب ذوالجلال کی عبادت میں مصروف ہو جائیں, اس وقت میں بیٹھا رہوں, اپنا کام کرتا رہوں, بزنس میں اپنے کام کے ٹیبل پہ, جاب کے ٹیبل پہ بیٹھا رہوں, اچھی بات ہے. اگر مجبوری ہے تو اس کے لیے بات نہیں ہے, پھر تو شریعت نے بھی آپ کو اس کے اندر رخصت دی ہے کہ آپ اس مجبوری کے پیریڈ سے نکل کر جائیں, نماز پڑھیں اور واپس آ جائیں. لیکن جس کے پاس کوئی کام نہ ہو, اس کے بعد بھی بیجا اگر تاخیر کر رہا ہے, تو یہ چھٹے امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نماز کو خفیف سمجھنے کے برابر ہے. لہٰذا مولا سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو دیکھیے. ہم اور آپ عجیب ہیں, نماز کی بات آئی ہے, آ کے امام علیہ السلام سے سوال کرنے والا آتا ہے اور عجیب لہجے میں سوال کرتا ہے. کیا امام علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام علمی, کیا ان کا تقویٰ, کیا ایمان کا مرحلہ؟ امام وقت ہے, امام معصوم ہے, منصوص من اللہ, منصب امامت تو خلافت الہیہ پر فائز ہیں, لیکن امام علیہ الصلوۃ والسلام کا خضوع اور خشوع کا انداز دیکھیے, مولا کی انکساری کا عالم دیکھیے. آگے سوال کرنے والا سوال کر رہا ہے, روایت ہے ابو حازم کی, ابو حازم کہتا ہے کہ سوال کرنے والا سائل آ کر امام سے پوچھتا ہے
کہ کیا آپ کو نماز کے احکامات کے بارے میں کوئی آگاہی ہے؟ کیوں؟ Do you have some knowledge about نماز؟ ابو حازم کہتا ہے میرے تن بدن میں آگ لگ گئی, میں اتنا غضبناک ہوا کہ میرا ذہن یہ کہہ رہا تھا کہ ابھی اٹھ کر اس پر حملہ آور ہو جاؤں, حملہ کر دوں اس پر. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ میرے غضب کا اور میرے ٹیمپریچر کا جو لیول ہے وہ اوپر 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 جا رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کا رنگ چہرے کا لال بھی ہو گیا ہو. یا بہرحال امام علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ غصے میں آ رہا ہے, امام علیہ السلام نے اس کا ہاتھ تھاما اور ہاتھ پکڑ کر کہنے لگے, مولا امام سجاد علیہ السلام, اے ابو حازم صبر کر, صاحبان علم صاحبان حلم ہوا کرتے ہیں, صاحبان علم صاحبان حلم ہوا کرتے ہیں, علم رکھنے والے اکڑتے نہیں ہیں, جھک کر چلتے ہیں. مجھے جواب دینے دے اس کے سوالوں کا. امام علیہ السلام نے فرمایا, ہاں تو پوچھ, کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ نماز کے بارے میں کچھ ہم تھوڑا بہت جانتے ہیں. ارے امام علیہ السلام نے جب ارشاد فرمایا کہ تو جو پوچھنا چاہتا ہے پوچھ, تو اب آپ کی خدمت میں ہم یہی عرض کریں گے, یا علی ابن ابی طالب کہہ سکتا ہے, یا یہ علی کا بیٹا علی زین العابدین ہے جو کہتا ہے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی. تو ایک مرتبہ جب امام علیہ السلام نے کہا کہ پوچھ, کیا پوچھنا چاہتا ہے, تو اس پوچھنے والے نے پوچھا, کچھ واجبات کے اعتبار سے سوال کیے, کچھ مستحبات کے اعتبار سے سوال کیا, اور اس کے بعد اس نے یہ سوال کیا کہ وہ شے کون سی ہے کہ جس سے نماز شروع ہوتی ہے, نماز کس چیز سے ہے, نماز کس چیز سے ہے, یعنی کس چیز سے نماز کا آغاز ہوتا ہے. امام نے فرمایا تکبیرۃ الاحرام, نماز تکبیرۃ الاحرام سے ہے, یعنی جب تک تکبیرۃ الاحرام نہ ہوئی نماز نہ ہوگی. پھر سوال کرنے والے نے سوال کیا, ٹھیک ہے تو اس نماز کی مضبوط حجت کیا ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا حجت جو ہے نا, نماز کی حجت یہ ہے کہ انسان اس میں تلاوت کلام پاک کرتا ہے, قرآن کریم کی سوروں کی قراءت کرتا ہے. قراءت, قراءت جو ہے وہ نماز کے لیے اٹل حجت ہے, مضبوط حجت ہے. حجت یعنی کہ یہ کنفرم ہو جائے کہ نماز کا آغاز ہو گیا ہے. تکبیرۃ الاحرام کے بعد کون سی چیز ہے جو نماز کی حجت ہے؟ قراءت. کہا اچھا, تو نماز کے اندر پروردگار عالم کے قریب لے جانے والی شے کون سی ہے؟ کہا مقام سجدہ کی طرف نگاہ کرنا, مقام سجدہ کی طرف نگاہ کرنا. کہا کہ نماز کا کمال کیا ہے؟ کہا نماز کا کمال ہے آل محمد علیہ السلام پر درود بھیجنا, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. کہا اور نماز کی جو ممانعت اور ممنوعیتیں ہیں, یعنی جو چیزیں نماز شروع کرنے کے بعد انسان پر حرام ہو گئی ہیں, تو وہ نماز کی جو ممنوعیتیں ہیں اس کو ختم کرنے والی چیز کا کیا نام ہے؟ کہا اس کا نام ہے سلام. جیسے ہی تم نماز کا سلام مکمل کرتے ہو تو جتنی چیزیں تم پر نماز شروع ہونے کی وجہ سے حرام ہو چکی تھیں وہ سب کچھ ختم ہو جاتی ہے, اس کے ساتھ نماز کا اختتام ہو جاتا ہے. کہا اچھا سبب قبولیت نماز کیا ہے؟ مولا نے فرمایا ولایتنا اہل البیت و ترجمہ سن لیجئے کہ امام علیہ فرماتے ہیں کہ ہم آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے کہ جو اس نماز کی قبولیت کی سند ہے, اور ہمارے دشمنوں کی نفرت ہے کہ جو نماز کی قبولیت کی علامت ہے. اللہم صلی محمد. سب آپ ذرا دیکھیے کہ آقا کس طرح سے نماز کی ڈیٹیل بتا رہے ہیں, اور اس کے بعد آقا یہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بعد میں علامت نماز پوچھے, نماز کے بعد نماز کی علامت کیا ہے, تو فرمایا تعقیبات نماز. کہ انسان نے ابھی ابھی نماز پڑھی ہے, یہ کیسے پتا چلے گا؟ تو تعقیبات پڑھتا ہوا انسان نظر آئے گا. تو اب ذرا یہ دیکھیے کہ آ کے سوال کرنے والا ٹیڑھا سوال کر رہا ہے, ٹیڑھی بات کر رہا ہے, الٹی بات کر رہا ہے, لیکن امام علیہ الصلوۃ والسلام تحمل کے ساتھ جواب دے رہے ہیں. یہ آل محمد علیہ السلام کے گھرانے کا حلم ہے کہ جتنے بڑے عالم ہیں اتنے بڑے, جتنے بڑے علیم ہیں اتنے بڑے حلیم بھی ہیں. آپ دیکھیے انسان اس دنیا میں ذرا سا منصب آ جائے, ذرا سا مرتبہ آ جائے, ذرا سے دو جملے سیکھ لے, دو کتابیں پڑھ لے, تو اس میں ایسا ایٹیٹیوڈ آ جاتا ہے اور اتنا غرور آ جاتا ہے کہ ایک بار پوچھا گیا سوال دوسری بار اگر کوئی پوچھ لے تو ٹیمپریچر ایسے ہائی ہو جاتا ہے کہ جیسے یہ سوال ان سے پوچھا جانا ہی نہیں چاہیے تھا.
اور امام معصوم علیہ السلام تو امام معصوم علیہ الصلوۃ والسلام کہ جبریل بار بار اس در پہ آ جائے اس بارے میں اس لیے بار بار اس در پر آ جائے کہ اس بار چلا جاتا ہوں شاید کوئی نئی چیز سیکھنے مل جائے پھر چلا جاتا ہوں کوئی خدمت کا موقع مل جائے پھر چلا جاتا ہوں کوئی نوکری کا مجھے حوالہ اور عنوان مل جائے تو اس در پہ آ جانے کہ جس در کے اوپر ملائکہ بھی احترام سے سجدہ ریز ہوتے ہوں اپنی توفیقات میں اضافے کے لیے اور اپنے مقامات کو بلند کرنے کے لیے وہاں پر اگر کوئی اس طرح سے امام سجاد علیہ السلام سے ایسا سوال کر دے پھر بھی اگر امام علیہ السلام اتنا جھک کر جواب دے رہے ہیں تو ہمارا سلام ہو اس امام سید الساجدین زین العابدین علیہ السلام پر کہ جن سے بڑا کوئی سجدہ گزار نہیں ہے سجدہ کرنے والوں کے سید ہیں عبادت کرنے والوں کی زینت ہیں لیکن جب سوال کیا جا رہا ہے تو جیسی بری نیت سے بھی کوئی سوال کرنے والا ہے تو یہاں سے محبت ہی ہے یہاں سے پیار ہی ہے یہاں سے سینے سے لگانے والی بات ہی ہے کاش مولا کے چاہنے والوں میں بھی یہ صفت آ جائے کہ تلخیاں ختم ہو جائیں محبت بانٹنے کی رت کا آغاز ہو جائے اب ذرا امام علیہ السلام ہی کا ایک انداز اور دیکھیے خاموشی سے قافلہ حج میں اپنا نام لکھواتے ہیں اور قافلے حج کے اندر شامل ہو جاتے ہیں بغیر اناؤنس کیے ہوئے کہ میں کون ہوں اور ایسے ان نون قافلوں میں جاتے ہیں کہ جن میں لوگ امام کو پہچانتے نہ ہوں خاص طور سے مدینہ کے مضافاتی علاقوں کے جو قافلے ہوتے ہوں گے مولا اس میں جاتے ہیں اور وہاں ان قافلوں میں جا کر امام کرتے کیا ہیں حاجیوں کے اور حجاج کے میلے کپڑے دھو کر ان کے سامنے پیش کرتے ہیں کسی کی خدمت کرتے ہیں کسی کی سواری کو لے کر آتے ہیں کسی کو کھانا پیش کرتے ہیں کسی کی کیا خدمت کرتے ہیں کیا خدمت کرتے ہیں حجاج کی خدمت کرنے کے لیے ایک تو خود امام سجاد علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے پا پیادہ پیدل 25 حج کیے ہیں خانہ خدا کے پا پیادہ پیدل 25 حج کیے ہیں ایک حج تمام تر آسائشوں کے ساتھ کر کے واپس جب آتا ہے انسان تو کئی دنوں تک سوتا رہتا ہے اور نیند کرتا رہتا ہے میں بہت تھک گیا لیکن پیدل کیا ہوا حج ایک سال دو سال دس سال 25 سال پا پیادہ کسی نے پوچھ لیا کہ مولا اتنا کیوں جاتے ہیں خانہ کعبہ حج پہ اتنا کیوں جاتے ہیں ہر سال چلے جاتے ہیں حج پر تو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تو نہیں سمجھے گا یہ بات محبت کی ہے ہمیں جو رب سے محبت ہے اس محبت کی وجہ سے ہم وہاں پر کھینچے چلے آتے ہیں اگر تجھے بھی ایسی محبت ہوتی تو بھی وہاں اللہ کے گھر میں ہمیں نظر آتا ہم بھی اسی طرح سے ہم پر اعتراض کرنے والے جو ہیں جو ہم پر یہ کہہ کر اعتراض کرتے ہیں کہ تم بھی سفر زیارت پر بار بار چلے جاتے ہو ہم اتنا ہی کہتے ہیں کہ ہمیں امام سے محبت ہے اور ایسی محبت ہے کہ وہ محبت ہمیں وہاں کھینچ کے لے جاتی ہے ان کی قبروں پر اگر تمہیں بھی محبت ہوتی تو تم بھی ان قبروں پر نظر آتے لیکن اذان محترم 25 پا پیادہ حج امام علیہ السلام کر رہے ہیں حجاج کی ایسے گمنامی میں جا کر خدمت کر رہے ہیں کہ اگر کسی کو یہ پتہ چل جاتا تھا کہ کسی ایسے سینٹر پوائنٹ کے اوپر کسی چوک کے اوپر کسی انٹرسیکشن کے اوپر اگر کوئی آ کر ان سے کسی اور قافلے کا شخص آ کر ان سے مل جاتا تھا اور ان کو بتاتا تھا کہ تم کس سے خدمت کروا رہے ہو یہ مومنین کا امام ہے یہ رسول خدا کی آل اولاد سے ہے ان کا نام علی ابن الحسین زین العابدین ہے یہ سید الساجدین ہے جہاں امام کو یہ پتہ چلتا تھا کہ لوگوں کو اب یہ بات معلوم ہونے لگی ہے کہ میں کون ہوں وہاں سے امام علیہ السلام اپنا بوریا بستر لپیٹتے تھے اور پھر کسی اور قافلے کے اندر دوسرے اور حجاج کی خدمت کے لیے چلے جاتے تھے اپنا قافلہ شفٹ کر لیا کرتے تھے لیکن اب جب یہ بات آ گئی ہے سفر حج کی اور سفر کعبۃ اللہ کی تو اس میں یہ بات اب میں آج کل کے جو ہیپننگز ہیں ان کو دیکھ رہا ہوں تو ایک بات اپنا شرعی وظیفہ سمجھتے ہوئے دو جملے اس پر عرض کر کے بات ہم مولا کے دیگر معاجز کی طرف لے جائیں گے اور وہ ایک بات یہ ہے کہ آج کل دیکھا یہ گیا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین مکہ و مدینہ کا سفر بڑا آسان ہو گیا اور لوگوں کی اکثر ایک بڑی تعداد ہے کہ جو وہاں مکہ اور مدینہ میں اللہ کے گھر کا عمرہ کرنے کے لیے اور مدینہ منورہ میں 6 معصومین علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے اس سفر کو اختیار کر رہے ہیں اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ انسان وہاں پہ جہاں ہمارے عموماً ہم لوگ کم جایا کرتے تھے اب وہاں کا رجحان بڑھ گیا ہے لیکن ایک بات کا خیال خصوصیت کے ساتھ رکھیں
کہ مدینہ منورہ میں تو چلیں زیارتیں ہیں، وہاں پر فقہی مسائل کا اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن عمرہ کی عبادت ایک ایسی عبادت ہے کہ جو عبادت تو اگرچہ مستحب ہے لیکن جب انسان اس کا آغاز کر دیتا ہے تو بہت ساری شرائط کو خود پر واجب کر لیتا ہے، جیسے تکبیرۃ الاحرام ہے۔ تکبیرۃ الاحرام کا معنی کیا ہوا؟ وہ تکبیر کہ جس سے کچھ چیزیں حرام ہو گئیں ہم پر، کھانا پینا حرام ہو گیا، کہکا لگانا حرام ہو گیا، بات کرنا حرام ہو گیا، چلنا پھرنا حرام ہو گیا، ٹھیک ہے، سر کو دائیں بائیں موڑنا حرام ہو گیا، قبلے سے ہٹنا حرام ہو گیا۔ اسی طرح سے یہ احرام ہے کہ جو عمرہ کا احرام ہے، کہ ابھی بات میں حج کی نہیں کر رہا، ابھی میں عمرہ کی کر رہا ہوں، اس لیے کہ لوگ کثرت کے ساتھ سفر عمرہ پر مشرف ہو رہے ہیں ماشاء اللہ، اللہ پولا ہم سب کو نصیب فرمائے بار بار۔ تو ایک بات کا خاص طور سے دیکھا گیا ہے کہ نیگلیجنس کا شکار ہو رہی ہے بات، اور وہ یہ کہ بغیر عمرہ کے مسائل سیکھے ہوئے لوگ پہنچ جاتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے۔ اب یہ عمرہ کی عبادت ہے مستحب، لیکن جب احرام پہن لیا تو آغاز ہو جائے گا واجبات کا، اور کچھ چیزوں کو میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ عمرہ کا آغاز آپ کی مرضی سے ہوتا ہے، اختتام آپ کی ہماری مرضی سے نہیں ہوتا۔ آغاز ہماری مرضی سے ہوتا ہے کہ لبیک اللہم لبیک اپنے اختیار سے پڑھ لیا، میقات جا کر احرام کی دو چادریں پہن کر، لیکن اختتام اس وقت ہوگا جب اللہ کے بتائے ہوئے چارٹر کے مطابق ان سات چیزوں کو مکمل کیا، پراپرلی جیسے اس نے مانگا ہے ویسے دیا، تو مکمل ہوگا، تو احرام کی پابندیاں ختم ہوں گی، ورنہ احرام کی پابندیاں ختم نہیں ہوں گی۔ لہذا اس بات کی طرف توجہ رکھیں، اور جتنے جانے والے افراد ہیں وہ اس بات کا خیال رکھیں کہ کسی عالم سے جڑ جائیں، اور ضرور عمرہ کے جو موٹے موٹے مسائل ہیں، ضروری ضروری واجبات، ان کو سیکھ کر جائیں، اس لیے کہ یہ شرعی طور پر ذمہ داری ہوگی ان افراد کی کہ جو سفر عمرہ پر جا رہے ہیں، کہ سیکھیں اور اس کے بعد عمرہ کے سفر پر جائیں۔ پروردگار ہم سب کو ائمہ بقی علیہم السلام کی زیارت نصیب فرمائے، کعبے کی زیارت نصیب فرمائے، وہ کعبہ کہ جو علی ابن ابی طالب کی جائے ولادت ہے اس کو دیکھنا بار بار نصیب فرمائے، اس کا طواف کرنا ہم سب کو نصیب فرمائے۔ درود بھیجے مل کر محمد و آل محمد۔ اب ذرا دیکھیے کہ کعبے کی بات ہو رہی ہے اور سرکار امام سجاد علیہ السلام پہنچے مکہ۔ مکہ میں جب مولا پہنچے ہیں، آنے کے بعد امام علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا دیکھا کہ شہر مکہ میں قحط ہے، ڈراؤٹس ہیں، اسکیئر سٹی آف واٹر ہے، اور وہاں پر بارش نہیں ہو رہی ہے، بارش بند ہو چکی، اور لوگوں کا ایک تانتا بندھا ہوا ہے، ایک رش لگا ہوا ہے جو کعبے سے جڑ جڑ کر، اور کعبے کے بارے میں تو یہ ہے کہ جو غلاف کعبہ سے مس ہو کے جو دعا طلب کرتا ہے پروردگار قبول کرتا ہے، تو لوگ غلاف کعبہ سے مس ہوئے ہوئے۔ اب چاہے دل میں ایمان کی کیفیت کتنی ہی کالی ہو، خانہ کعبہ سے جڑ کر اللہ سے دعا کر رہے ہیں، ٹھیک، لیکن خیر آ کے دعا کر رہے ہیں۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، اور جیسے ہی لوگوں نے آ کر دیکھا کہ رسول کا بیٹا آ رہا ہے، آل رسول سے ابن الرسول آ رہے ہیں، تو ایک مرتبہ لوگوں نے کہا کہ ان سے کہتے ہیں، سید الساجدین آقا سے فرماتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے دعا کر دیں، اگر یہ دعا کر دیں تو یہ تو ناممکن ہے کہ بارش نہ ہو۔ ایک مرتبہ جیسے ہی لوگوں نے اپنا رخ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کیا، یعنی عبادتوں کے کعبہ سے ایمان کے کعبہ کی طرف اپنا رخ کیا، جیسے ایمان کے کعبہ کی طرف کیا، ایک مرتبہ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جس سے خدا محبت کرتا ہو؟ میں نے جو کہنا تھا عزیزان محترم کہہ دیا ہے، اس کے بعد آپ جانیں اور یہ آپ کے جو دل میں موجود مودت آل محمد علیہ السلام ہے وہ جانیں۔ مولا نے یہ نہیں کہا تم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جو خدا سے محبت نہ کرتا ہو، یہ نہیں کہا، کیوں؟ سب اللہ سے محبت کرنے والے مسلمان وہاں موجود تھے۔ یہ نہیں کہا کہ تم میں سے کوئی ایک بھی اللہ سے محبت نہیں کرتا، فرمایا تم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جس سے خدا محبت نہیں کرتا۔ ہاں، ایک مرتبہ آقا نے فرمایا جب یہ، تو سب خاموش اور سب کہنے لگے کہ یا ابن رسول اللہ التجا ہے، آپ دعا فرما دیجئے۔ اور میرا دل کہتا ہے اسی مجمع میں ایسے افراد ہوں گے کہ جنہوں نے مدینہ منورہ میں اسی آقا زین العابدین کے بابا حسین ابن علی کو کم سنی کے عالم میں مسجد غمامہ کے مقام پر رسول کے کہنے کے مطابق دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے دیکھا ہوگا، اور دیکھا ہوگا کہ حسین ابن علی کی دعا سے بارش برس گئی تھی۔
وہ بوڑھے افراد بھی ہوں گے اور انہوں نے کہا ہوگا کہ آپ ہمارے لئے دعا کریں تو ہمیں یقین ہے کہ بارش ہوگی. ایک مرتبہ جیسے ہی امام سجاد آگے بڑھے تو بڑھنے سے پہلے کعبے سے مس ہونے سے پہلے آقا سجاد نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ میں کعبے کی طرف آؤں اس سے پہلے تم سب جتنے بھی کعبے سے لگے ہوئے ہو پیچھے ہٹ جاؤ. میں نہیں چاہتا کہ جب میں کعبے کے قریب آؤں تو کوئی دوسرا بھی آئے. کیوں؟ اس لیے کہ عین ممکن ہے مولا جانتے ہیں کہ ہمیشہ یہ ہوتا رہا ہے, میرے بابا کی فضیلتیں بھی چرائی جاتی رہی ہیں, میرے دادا علی کی فضیلتیں بھی چرائی جاتی رہی ہیں, فضیلتیں ان کی تھیں لیکن پیچھے کھڑے ہونے والے کہتے تھے کہ دعا تو وہ کر رہے تھے پھونک تو ہم نے ماری تھی. ایک مرتبہ مولا سجاد نے کہا کہ اب یہ امام معصوم کی فضیلت ہے, اس فضیلت میں کسی غیر کا دخل نہیں ہے, سب پیچھے ہٹ جاؤ. اور سب پیچھے ہٹائے گئے, امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور آنے کے بعد ایک مرتبہ غلاف کعبہ پر اپنا ہاتھ رکھا, اپنا سینہ رکھا, اپنا چہرہ رکھا, اپنے شکم کو مس کیا اور ابھی دعا کے لیے الفاظ نکلے نہیں تھے اور لبوں کی جنبش ختم نہ ہوئی تھی کہ دیکھتے ہی دیکھتے سیاہ بادل آئے اور اللہ کی رحمت برسنے لگی. سوال کرنے والوں نے سوال کیا کہ آپ نے کیسے جانا؟ کیوں؟ یہ تو امام نے کہا نا کہ تم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جس کو خدا چاہتا ہو, یعنی یہ طے ہو گیا کہ مولا سید سجاد علیہ السلام وہ ہیں کہ جن کو خدا بھی چاہتا ہے, جس کی وجہ سے بارش ہو گئی. امام علیہ السلام سے پوچھنے والے نے پوچھا کہ آپ کو کیسے پتا چلا کہ ہوا یحب کا, کہ وہ آپ سے محبت کرتا ہے. امام علیہ السلام نے فرمایا لو لم یحبنی لم یستذرنی, اگر وہ مجھ سے محبت نہ کرتا تو مجھے کبھی بلاتا ہی نہیں اپنے گھر. بھائی قبر ائمہ کی, قبور ائمہ کی زیارت کرنے والے زائرین, اللہ کے گھر کا طواف کرنے والے متوفین اور ائمہ معصومین علیہ السلام کی زیارت کرنے والے مومنین, یہ ساری بات سن لیجئے جو ان مقامات مقدسہ پر جاتے ہیں. ان مولا امام سجاد علیہ السلام نے قیامت تک کے لیے فارمولا دے دیا کہ لو لم یحبنی لم یستذرنی, اگر وہ مجھ سے محبت نہ کرتے تو کبھی مجھے اذن زیارت عطا نہ کرتے. ہم پہنچتے نہیں ہیں, ہمیں بلایا جاتا ہے. ہم جاتے نہیں ہیں, ہمیں بلایا جاتا ہے. تو بس جب اس نے مجھے بلایا تو میں سمجھ گیا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جب میں سمجھ گیا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے تو میں نے اس کو اسی محبت کا واسطہ دیا جو وہ ہم سے رکھتا ہے. جب میں نے اسے اس کی وہی محبت جو وہ ہم سے رکھتا ہے اس کا واسطہ دیا تو اس کی رحمت کو جلال آ گیا. جب اس کی رحمت کو جلال آ گیا تو باران رحمت کا برسنا ہو گیا. لہذا ہم یہ کہتے ہیں کہ اے آقا سید ساجدین آقا زین العابدین علیہ السلام, ہم آپ سے جڑنا چاہتے ہیں. کیسے جڑیں مولا؟ ہم آپ سے جڑنا چاہتے ہیں مولا, آپ سے جڑنا چاہتے ہیں, کیسے جڑیں؟ ایک تو یہ کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی جو زیارت ہے مفاتی میں اس کی تلاوت کے ذریعے. نمبر دو, امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی ساری دعائیں ہیں کہ جن دعاؤں کے اندر معرفت کا وہ خزانہ ہے کہ جس انسان کا کوئی خزانہ کہیں پڑا ہوا ہو, اسے ڈگنگ کرنی ہو, اسے مائننگ کرنی پڑ جائے, وہ کر دے گا, خرچہ کرنا پڑ جائے کر دے گا, لیکن اپنا کھویا ہوا خزانہ ڈھونڈ کر رہے گا؟ ایسا ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے. مگر اس وقت ہے کہ جب انسان اس اپنے خزانے کو خزانہ سمجھے. اگر اسے کوئی آ کر یہ بتلا دے کہ وہ خزانہ نہیں, وہ تو تھوڑے کچھ پتھر ہیں اس ڈبے کے اندر, تو وہ تھوڑی اس کے پیچھے جائے گا. ہمارے پاس صحیفہ سجادیہ کا خزانہ ہے, ہمارے پاس مناجات خمسہ عشر کا خزانہ ہے, ہمارے پاس روزانہ کی ہفتے کی سات دنوں کی سات الگ الگ دعاؤں کا خزانہ ہے, ہمارے پاس اور بھی امام سجاد علیہ السلام سے منسوب دعائیں ہیں جن کا خزانہ ہے. خزانہ ہمارا ہے اور غافل بھی ہم ہیں. مجھے بتائیے لاسٹ ہم نے اور آپ نے صحیفہ سجادیہ کی شکل کب دیکھی تھی؟ لاسٹ ہم نے صحیفہ سجادیہ کی کسی بھی ایک دعا کی تلاوت کب کی تھی؟ یہ جڑنے کا رستہ ہے. امام علیہ الصلوۃ والسلام جاتے جاتے اپنا کلام ہمارے درمیان چھوڑ گئے ہیں, یعنی کہ اگر جب رسول نکلے تھے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے تو جو رسول کا پیچھا کر رہے تھے انہوں نے کس چیز کا پیچھا کر کے رسول کو ٹریک کیا تھا؟ رسول کے ٹریسز, رسول کے فٹ پرنٹس ان کی طرف گئے تھے. تو ہمیں اگر امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچنا ہے تو ہم کن چیزوں کا تعاقب کرتے ہوئے, اس کو ٹریک کرتے ہوئے, ٹریس کرتے ہوئے امام علیہ السلام تک پہنچیں گے؟ ان کا کلام, ان کی فرمائی ہوئی تعلیم کی گئی دعائیں,
ان کا فرمایا ہوا علم کا وہ خزانہ کہ جو احادیث ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی شکل میں موجود ہیں. لہذا غافل نہ رہیں صحیفہ سجادیہ سے. توبہ کرنا چاہتے ہیں, مولا سجاد علیہ السلام نے پہلے ہی آپ کو لفظوں کا خزانہ دے رکھا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچ کر اس کے حضور کھڑے رہ کر توبہ کرنی کیسے ہے, الفاظ موجود ہیں صحیفہ سجادیہ میں. عافیت کے لیے پریشان ہو, کبھی کیا ہو جاتا ہے, کبھی کیا ہو جاتا ہے, کبھی کیا ہو جاتا ہے, کام رک جاتا ہے, رکاوٹ آ جاتی ہے, کام انسان کا الجھ جاتا ہے, سلجھتا نہیں ہے, تو کیا کرنا ہے؟ تو جاتے ہیں عامل بابا کے پاس, پھونک مارنے والے کے پاس, نہیں کس والے, کس کے پاس جاتے ہیں؟ امام سجاد علیہ السلام کی دعائے عافیت کی تلاوت فرمائیے اور اس کے الفاظ کا ایک مرتبہ پہلے ترجمہ پڑھ لیجیے اور اس کے بعد الفاظ عربی کی تلاوت کرتے جائیے, اس کو پانی پہ دم کر کے پیتے جائیے, پلاتے جائیے. لہذا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ایک خزانہ. اب آ کر دیکھیے مولا کا دور وہ دور ہے کہ جس دور کے اندر, اب ظاہر سی بات ہے عبد الملک ابن مروان ہے, اور وہ کون ہے؟ وہ زمانے کا بادشاہ ہے اور خلیفہ بنا ہوا ہے. اب امام علیہ الصلوۃ والسلام, ذرا یہ واقعہ سن لیجئے اور عبرت حاصل کیجئے اس واقعے سے کہ پروردگار عالم باطل کو کیسے ختم کیا کرتا ہے. یہ اس کا ایک انتظام ہے, نظام ہے. دار الامارہ شہر کوفہ کے اندر موجود ہے, اور دار الامارہ کے اندر عالم یہ ہے کہ عبد الملک ابن مروان اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور اس کے قدموں میں تشت ہے, اور اس تشت کے اندر کٹا ہوا مصعب ابن زبیر کا سر رکھا ہوا ہے, اور سامنے مجمع ہے کہ جو اسے مبارکباد دے رہا ہے کہ بھائی آج آپ بن گئے خلیفہ وغیرہ. اب ایک مرتبہ یہ ہوا کہ ایک بوڑھا شخص کھڑا ہوا, اور وہ کھڑا ہوتا ہے اور ایک مرتبہ کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت اگر آپ اجازت دیں, جان کی امان دیں, تو میں کچھ بات کہنا چاہتا ہوں. کیا بات ہے؟ کہا میں اسی دربارے دار الامارہ میں, دربار کوفہ جس کو آپ عموماً مصائب میں سنا کرتے ہیں, کہ میں اسی دربار میں تھا اس دن کہ جب ابن زیاد تخت پر بیٹھا ہوا تھا, اس کے قدموں میں تشت رکھا ہوا تھا, اور اس تشت میں حسین ابن علی کا کٹا ہوا سر رکھا ہوا تھا. پھر کچھ دن گزرے, مختار ابن ابی عبیدہ ثقفی آئے, وہ تخت پر بیٹھے تھے. میں نے وہ دن بھی دیکھا کہ مختار تخت پر بیٹھے تھے, ان کے قدموں میں تشت تھا اور تشت میں ابن زیاد کا کٹا ہوا سر تھا. پھر کچھ ہی دن گزرے, میں نے وہ دن بھی دیکھا کہ جس دن مصعب ابن زبیر تخت خلافت پر بیٹھے, ان کے قدموں میں تشت تھا اور تشت میں رکھا ہوا مختار کا کٹا ہوا سر تھا. اور آج کا دن بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ تخت پر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے قدموں میں تشت ہے اور تشت پہ مصعب کا کٹا ہوا سر ہے. مجھے نہیں معلوم بادشاہ سلامت کل کون آئے گا, وہ تخت پر بیٹھے گا, اس کے قدموں میں تشت ہوگا, اس کے تشت میں آپ کا کٹا ہوا سر ہوگا. جیسے ہی یہ سنا, ایک مرتبہ فوراً اپنے تخت سے کھڑا ہوا اور تخت سے کھڑا ہو کر تخت سے جدا ہوا. یہ مولا سجاد علیہ السلام کے دور کی بات ہے. جدا ہوا, الگ ہوا, اور کہتا ہے کہ یہ دار الامارہ منحوس جگہ ہے, یہاں سے نحوست ٹپکتی ہے, جو آ کے اس تخت پر بیٹھتا ہے کچھ ہی عرصے میں مر جاتا ہے. اور اس کے بعد, یعنی ہر اس سے پہلے جتنے افراد تھے, 4 مہینے 5 مہینے, بہت سے بہت 6 مہینے کے اندر دنیا سے رخصت ہو رہے تھے. جب اس نے تخت کو چھوڑا اور ویران کر دیا دار الامارہ کو, اور اس طرح سے دار الامارہ ختم ہو گیا, تاریخ میں صفحہ ہستی سے مٹ گیا, تو اس کے بعد یہ تھا جو 2 سال زندہ رہا. لیکن یہ اللہ کا نظام ہے, یہ باطل کو باطل سے ٹکرا کے ختم کرتا ہے. آپ نے تاریخ میں بہت ساری مثالیں دیکھی ہیں. لیکن کربلا کے واقعے کے بعد ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ مولا سجاد علیہ الصلاۃ والسلام ہیں, ان کو دوبارہ سے گرفتار کیا گیا, پھر سے امام علیہ الصلاۃ والسلام کی کلائیوں میں ہتھکڑیاں ڈالی گئیں, وہ کلائیاں کہ جن کے ابھی پرانے زخم بھرے نہ تھے, ان میں پھر سے ہتھکڑیاں آئیں, اور امام علیہ السلام کو ایک مرتبہ پھر سے مدینہ سے شام کی طرف لے جایا جانے لگا. لیکن زہری, وہ مولا کا راوی اور صحابی ہے کہ جس کا تعلق اگرچہ مولا کے مسلک سے نہیں ہے, مگر مسلک عشق سے ضرور اس کا تعلق تھا. آقا کا ایسے گرویدہ تھا کہ یہ کہتا تھا کہ مولا اجازت دیجیے آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. آیا مولا کے پاس تو کیا دیکھا, ہتھکڑیاں ڈال کے امام کو لے جایا جا رہا ہے. جیسے ہی دیکھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے زہری کے. کون زہری؟ یاد آیا آپ کو مجلسوں میں جو آپ نے سنا ہے کہ زہری کے یہاں پر شادی کا موقع تھا, مولا سجاد سے آ کر کہا کہ آقا آ جائیے ہمارے گھر شادی ہے. کہا دیکھو کربلا کے واقعے کے بعد ہم شادیوں کی محفلوں میں شریک نہیں ہوتے, ہاں اگر تم پھر بھی ہمیں بلانا چاہتے ہو تو میرے بابا کی مجلس کا انعقاد کرو. یہ وہی زہری ہے. زہری نے دیکھا آقا کے کلائیوں میں ہتھکڑیاں ہیں. ایک مرتبہ روتا ہوا زہری مولا سجاد دیکھتے ہیں اور فرماتے ہیں زہری کیوں رو رہے ہو؟ کہا آقا
ابھی تو پرانے زخم آپ کے ٹھیک نہ ہوئے تھے، دوبارہ سی ہتھکڑیاں آپ کی کلائیوں میں آ گئیں، مجھ سے نہیں دیکھا جا رہا۔ آقا نے ایک مرتبہ اپنی کلائیوں کو حرکت دی اور جھٹکا دیا کہ جس کے بعد آقا کے دست اقدس کلائیوں سے باہر، کلائیوں سے ہتھکڑیاں، ہتھکڑیوں سے کلائیاں باہر آ گئیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے امام علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے اٹھے اور مدینہ واپس، کہا زہری چلو مدینہ واپس چلتے ہیں۔ یعنی مولا علیہ السلام، ائمہ اطہار علیہ السلام نے وقتاً فوقتاً اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ہمیں پروردگار عالم نے جو ولایت تکوینیہ عطا کی ہے، رب ذوالجلال نے جو ہمیں اختیارات دیے ہیں، اس کی وجہ سے ہم مظلوم تو ہو سکتے ہیں، مجبور نہیں ہو سکتے۔ امام معصوم کو کوئی مجبور نہ سمجھے، مظلوم ہوئے اور اللہ کی طرف سے آئے ہوئے امتحان کو بسر و چشم ایسے قبول کیا کہ علم غیب رکھنے کے بعد انسان کو اگر یہ پتہ چل جائے کہ میں اس گلی سے جاؤں گا تو مجھ پر یہ مصیبت آ جائے گی، اور خدا کی مرضی بھی ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ میں اس مصائب سے گزروں تاکہ میرے ایمان میں اور میرے درجات میں اضافہ ہو جائے، لیکن انسان یہ تھوڑی دیکھے گا، علم غیب آ گیا اس کے بعد ایمان کے درجات میں اضافہ تھوڑی دیکھے گا، وہ تو پریکٹیکل ہو جائے گا نا، بولے گا بی پریکٹیکل ساجد، بی پریکٹیکل، وہاں سے جانے سے تمہیں پتا ہے کہ نقصان ہوگا، ہاں درجات میں اضافہ ہو جائے گا، وہ کریڈٹ کی بات ہے، یہ کیش کی بات ہے، اپنے آپ کو بچاؤ، دوسری گلی سے جاؤ۔ لیکن امام معصوم علیہ الصلوۃ والسلام رضاً بقضاء ہی و تسلیما لامرہ کی منزل پر ایسے ثابت قدم رہا کرتے تھے، جانتے تھے کہ سامنے سے مصیبت آ رہی ہے، جانتے تھے کہ یہ آنے والا نقصان پہنچائے گا، لیکن یہ بھی جانتے تھے کہ اسی مصائب میں ہمارے درجات میں اضافہ ہے، لہذا پروردگار عالم کی اگر مرضی ہے تو حسین پیاسا رہے گا، پروردگار عالم کی مرضی ہے تو سید سجاد قید رہے گا، پروردگار عالم کی مرضی ہے تو گلے کا توک بھی پہنے گا، پروردگار عالم کی مرضی ہے تو پاؤں کی بیڑیاں بھی پہنے گا۔ یہ ہے ان ہستیوں کا مقام۔ یہی تو ہم کہتے ہیں کہ ہم اور آپ ایمان کے اس مرحلے پر ہیں کہ جو مصائب پہ صبر کرتے ہیں، ہم مصائب پہ صبر کرتے ہیں، یہ ہے ہمارے ایمان کی بات، کہ ہر مصائب پہ صبر بھی نہیں کرتے، کہیں پر تو شکوا بھی کر دیتے ہیں، لیکن امام معصوم علیہ السلام وہ ہستی ہوا کرتے ہیں کہ جن کے لیے مصائب پہ صبر سے آگے کی بات ہوتی ہے، ہم مصائب پہ صبر کرتے ہیں، وہ مصائب پہ شکر کرتے ہیں، وہ مصائب پہ شکر کرتے ہیں۔ لہذا آقا سجاد علیہ الصلوۃ والسلام ہمارا خلد نہیں کربلا ٹھکانہ ہے، ہمارا خلد نہیں کربلا ٹھکانہ ہے، جہاں سے آئے ہیں واپس وہیں پہ جانا ہے، یہ فیصلہ ابھی کر لے کہاں پہ جانا ہے، ادھر امام زمانہ ادھر زمانہ، ہمارا خلد نہیں کربلا ٹھکانہ ہے، جہاں سے آئے ہیں واپس وہیں پہ جانا ہے، یہ فیصلہ ابھی کر لے کہاں پہ جانا ہے، یہاں امام زمانہ ادھر زمانہ ہے، ہمارے ساتھ چل رہے ہو تو چلو جبرائیل، مگر یہ یاد رکھنا مجھے سدرہ سے آگے جانا ہے۔ شیر وزن سے آگے پیچھے ہو گیا، لیکن چلا وہ شام تلک اس لیے پہن کے زنجیر کہ خود یزید کو گرفتار کر کے لانا ہے۔ سجاد آقا نے جو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنی ہیں، یہ زنجیریں امتحان سید سجاد کی تو ہیں، مگر یہی وہ زنجیریں ہیں کہ جن میں بظاہر تمہیں سید سجاد جکڑا ہوا نظر آ رہا ہے، مگر انہی ہتھکڑیوں میں بعد میں جو جکڑ گیا وہ خود یزید تھا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ میں انہیں قید کر لوں گا، نہیں، سمجھنے والے تو یہی سمجھ رہے تھے کہ ساتویں امام کو ہم نے قید کیا، حالانکہ قید تھوڑی کر سکتا ہے کوئی۔ دیواریں، اب سنیے گا، دیواریں ان ائمہ کو قید تھوڑی کر سکتی ہیں، یہ دیواریں، ان دیواروں میں کہاں طاقت ہے کہ زندان کی دیواریں، قید کی دیواریں انہیں قید کر لیں، بلکہ اگر کہیں دیواروں کے پیچھے یہ ہوں یا دیوار کے اس طرف ہوں اور اگر اندر جانا چاہیں تو دیوار شک ہو کے ان کا استقبال کرتی ہے، ان کے لیے جگہ بنایا کرتی ہے۔ لہذا آقا سجاد علیہ الصلوۃ والسلام، یہ بات یاد رکھیے کہ مولا علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ میں ہمارے لیے معاف کرنے کا ایک ایسا درس ہے کہ اس کا واقعہ سنیے، کنیز کا واقعہ، کہ آقا سجاد علیہ السلام کی گھر کی کنیز ہے، پانی لے کر آئی ہے مولا کے وضو کے لیے، اور پانی کا ڈول اس کنیز کے ہاتھ میں ہے۔ ابن شہر آشوب کی روایت ہے
مناقب ابن شہر آشوب. مگر ہوا یہ کہ پانی کا ڈول جب لے کے امام علیہ السلام کے وضو کے لیے لا رہی تھی تو اس کا دامن کہیں اس کے عبا میں الجھا, لڑکھڑائی, اور پانی کا ڈول امام علیہ السلام کے چہرہ انور پر گر گیا پورا. جیسے ہی پانی مولا کے چہرے پر گرا ہے نا, اب قریب تھا کہ امام علیہ السلام نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھتے. قبل اس کے کہ امام علیہ السلام غضبناک ہو جاتے, اس کنیز نے, کنیز بھی عام گھرانے کی تو کنیز تھی نہیں, کنیز تھی تو اس گھرانے کی کنیز تھی کہ جس گھر میں کنیزی کرنے والی فضا گزری ہوئی تھی, جو قرآن سے باتیں کرتی تھی. تو اس بی بی نے بھی, جو سجاد آقا مولا علیہ السلام کی کنیز ہے, قرآن سے باتیں کر رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَيُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالزَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظِ. یہ غصے کو روکتے ہیں. ابھی آقا غصے میں نہیں آئے ہیں, لیکن یہ کنیز جانتی ہے کہ اگر یہ غصے میں آ گئے تو رب الارباب بھی غصے میں آ جائے گا. اگر خدا کو غضب کے غضب کو روکنا ہے تو سجاد کے غضب کو بھی روکنا ہوگا. لہذا امام علیہ السلام نے فرمایا, جیسے ہی آیت کا حصہ ٹکڑا سنا تو مولا سجاد علیہ السلام نے فرمایا, قد کظم تو غیظی, میں نے غصے کو روکا. وعافین عن الناس, اور لوگوں کو معاف کیا کرتے ہیں. قرآن کریم کی آیت کا حصہ ہے, کیا حصہ ہے؟ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. تو ایک ٹکڑا پڑا والکاظمین الغیظ, امام نے فرمایا کظم تو غیظی, میں نے غصے کو روکا. والعافین عن الناس, لوگوں کو معاف کرتے ہیں, تو فرماتے ہیں اف اللہ عنکی, جا خدا نے تجھے معاف کیا. بھائی میں ہاتھوں کو جوڑ کر کہوں گا, اے کنیز مولا سجاد, آپ معافی کس سے مانگ رہی ہیں؟ کہے گی میں مولا سجاد سے معافی مانگ رہی ہوں. مولا سجاد سے معافی مانگی جا رہی ہے اور سجاد آقا فرما رہے ہیں اف اللہ عنکی, جا خدا نے تجھے معاف کیا. سمجھ میں آیا, سجاد وہ ہے جس کی رضا میں خدا کی رضا ہے, جس کی معافی میں خدا کی معافی ہے. اللہ کی عافینا عن الناس واللہ یحب المحسنین. اور جب یہ آیت کا ٹکڑا پڑا واللہ یحب المحسنین, اور اللہ احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے, فرمایا کہ جا میں نے تجھے آزاد کر دیا, آج سے تو آزاد ہو گئی. جیسے ہی آزاد ہوئی ہے کہتی ہے, مولا اپنے سے دور نہ کیجئے, اس لیے کہ سب کچھ برداشت ہے, آپ سے جدائی برداشت نہیں ہے. مجھے نہیں معلوم آئمہ اتھار کی کنیزی میں آنے کے بعد لوگوں کو, کمبر کو, عمار کو, جون کو, سلمان کو, بوزر کو, مقداد کو, فضا کو کیا ٹریٹمنٹ ملتا تھا کہ وہ کہتے تھے اب بادشاہت بھی مل گئی تو مزہ نہیں آئے, اب بادشاہت بھی ملی تو لطف نہ آئے گا. اس لیے کہ ہم آپ کے گھرانے کی کنیزی میں رہے, آپ کے گھرانے کی غلامی میں رہے. سمجھ میں آیا, جس گھرانے کے کنیزوں اور غلاموں کو بادشاہوں سے بہتر رکھا جاتا ہو, اس گھرانے کو آل محمد کا گھرانہ کہا جاتا ہے. والعافین عن الناس, اور یہی وہ گھرانہ کہ جس گھرانے کے بارے میں یوں ملا کہ ہر سال ایک تاجر بغداد کا حج پہ جاتا, امام علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے تحفے لے کر جاتا, اور ایک خاتون, اسی کی خاتون زوجہ, یہ کہتی تو ہر سال تحفہ لے کر جاتا ہے جب حج پہ جاتا ہے, کس سے ملنے کے لیے جاتا ہے, یہ تحفے کس کے لیے لے کر جاتا ہے؟ تو کہتا ہے کہ میں لے کر جاتا ہوں اپنے آقا کے لیے. کہا تو لے کر جاتا ہے, وہاں سے کبھی کوئی تحفہ لے کر نہیں آتا. جیسے یہ سنا تو کہتا ہے کہ خبردار, وہ ہمارے اور تمہارے امام ہیں, ہم جو کھا رہے ہیں ایک ایک لقمہ ان کے قدموں کی خاک کے ذروں کو صدقہ ہے. یہ نہ کہو کہ ان سے نہیں ملا, سب کچھ انہی سے ملا ہوا ہے, دین ان سے ملا ہے, دنیا ان سے ملی ہے, ہم انہی کی دعاؤں کا صدقہ ہیں. تو ایک مرتبہ اس سفر پر یہ گیا, آیا امام علیہ الصلوۃ والسلام, لوگوں کا طریقہ تھا مکہ کے بعد مدینہ آتے تھے اور اپنے حج کو آئمہ کی زیارت کے ذریعے سے تمام کرتے تھے, روایت کا جملہ ہے. تو لوگ مکہ سے زیارت رسول کے لیے مدینہ آتے تھے اور رسول کے بعد اولاد رسول کی زیارت کے لیے آتے تھے. تو مولا سجاد کی زیارت کے لیے آیا, امام علیہ السلام نے اس کو اپنے گھر دعوت پر بلایا, دسترخوان پہ کھانے کے لیے بٹھایا, اور اس کے بعد یہ فرمایا کہ دیکھو یاد رکھو کھانا کھا کر جانا, اور جب کھانا کھا لیا تو کہا آؤ ہم تمہیں لے چلیں ہاتھ دھلانے کے لیے. ہاتھوں کو جوڑتا ہے, کہتا مولا مجھے یہ شرف دیں کہ میں آپ کے ہاتھ دھلاؤں. اور اس کے بعد امام علیہ الصلوۃ والسلام نے نیچے ڈول کو رکھا, پانی
کا کوزہ اس نے لیا، امام علیہ السلام کے دست اقدس پر ڈالتا جاتا تھا، پانی مولا کے دست مقدس سے لگ لگ کر اس ڈول میں گرتا تھا جس میں دو دھوون مولا کے ہاتھوں سے مس ہو کے جمع ہو رہا تھا. امام نے پوچھا کہ اس ڈول میں کیا ہے؟ وہ کہتا ہے مولا پانی ہے. کہا نہیں، غور سے دیکھ، در ہیں، در ہیں، در. ایک مرتبہ کہا ہاں مولا در ہیں. کہا پانی ڈال. پانی ڈالا اس نے. کہا اب دیکھ کیا نظر آ رہا ہے، کیا ہے؟ کہا مولا پانی ہے اور در ہے. کہا غور سے دیکھ، زمرد بھی ہے. پھر کہا پانی ڈال، اور پانی ڈالا. جیسے ہی پانی لگ لگ کے زمین پر اس میں اس ڈول میں گرتا تھا، ایک مرتبہ مولا نے پوچھا اب بتا کیا ہے؟ کہا مولا پانی ہے، در ہے، زمرد ہے. کہا غور سے دیکھ، یاقوت بھی ہے. اور اس کے بعد جمع کیا اور کہا یہ لے جا، اور جا کر اپنی زوجہ سے کہہ دینا کہ آج سے پہلے میرے پاس تجھے دینے کے لیے ہوتا نہ تھا کوئی تحفے میں سامان دینے کے لیے، میں شرمندہ ہوں، اور یہ در لے جا کر، زمرد اور یاقوت لے جا کر اپنی زوجہ کو میری طرف سے تحفہ دے دینا. پلٹ کر آیا، زوجہ کو دیا. زوجہ منقلب ہو گئی، کہتی ہے وہ بات جو صرف میرے اور آپ کے درمیان ہوئی تھی، یہ کون ہے کہ جسے پتا چلی؟ کہا یہ تو ہمارا امام ہے. کہا اب اگلے سال اکیلے نہ جاؤ گے، مجھے بھی لے کر جاؤ گے؟ چلی سفر کے لیے تیار. میں مختصر کر رہا ہوں، وقت مکمل ہو گیا کہ تیار ہوئی. کہا مجھے بھی لے کر چلو گے؟ راستے میں مدینہ پہنچنے سے ایک منزل پہلے بیمار ہوئی، اتنی بیمار ہوئی کہ آگے اسے مزید لے کے نہ جایا جا سکا. خیمہ لگایا، اس خیمے میں اسے آرام کرنے کے لیے لٹایا، لیکن پھر جابر نہ ہو سکی، اس کا دم نکل گیا. جیسے اس کا دم نکلا تو اب دوڑ کر امام کے پاس آیا اور مولا سے کہتا ہے مولا میری بیوی مر گئی ہے، میری زوجہ کا دم نکل گیا، آپ کی زیارت کے لیے آ رہی تھی. کہا نہیں، غور سے دیکھ، جا غور سے دیکھ، وہ زندہ ہے، تیرا انتظار کر رہی ہے، اکیلی ہے، دوڑ کر اس کی خبر لے. جب آیا تو دیکھا زندہ تھی، مگر پریشان تھی، تعجب میں تھی، حیرت زدہ تھی. ایک مرتبہ کہا کیا ہوا؟ کہا مجھے ملک الموت میری روح قبض کر کے لے جا رہے تھے. اتنے میں نے ایک نورانی چہرے والے ایک ایسے بزرگ کو دیکھا کہ جن کی زلفیں ایسی تھیں، جن کا امامہ ایسا تھا، جن کی قبا ایسی تھی، جن کی نالین ایسی تھی، جن کے ہاتھ میں ایسا تھا. کہا اچھا، یہ تو میرے مولا کے ہی خط و خال ہیں، اگر تجھے میں ان کے سامنے لے جاؤں تو پہچان لے گی؟ کہا ہاں ضرور پہچان لوں گی. کہا تو تھاما ہے، امام سجاد کے پاس لے کر آیا ہے. دور سے مہمان سرا میں بیٹھے ہوئے رسول کے اسلال زہرا کے بیٹے سید سجاد کی طرف دیکھا اور دوڑ کر قدموں میں گری ہے، کہتی ہے خدا کی قسم یہی وہ تھے جنہوں نے ملک الموت سے کہا اسے چھوڑ دو، یہ میری مہمان ہے، میری زیارت کے لیے آ رہی تھی. مولا آج ہم آپ کی ولادت کے جشن کے سفرے پر آ کر بیٹھے ہیں. مولا ہماری جھولیاں خالی ہیں، اگر ان جھولیوں میں ہے تو کچھ ایسے کام ہیں جن کو پیش نہیں کیا جا سکتا. مولا ہماری خالی جھولیوں کو مرادوں سے بھر دیں. مولا آج عید کا دن ہے، عید کی رات ہے، پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں بارِ الٰہی تجھے واسطہ آل محمد کا صدقہ ہم سب کو نصیب فرما. پروردگارا جتنے مومنین اور مومنات پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما. رب ذوالجلال تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا اپنے ولی اپنی حجت صاحب الامر کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمارے بچوں کی اچھی تربیت اپنی بارگاہ سے فرما. رب ذوالجلال ہمارے بچوں کے اور ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. ہمیں مولا کے خادموں کے خادموں کے خادموں کے خداموں میں شمار فرما. مولا صاحب الامر کے صدقے میں بیماروں کو شفاء کلی عطا فرما. مرحومین کی قبروں پر اپنی رحمت کی بارش نازل فرما. وما علینا الا البلاغ المبین، وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین. السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات سے درخواست کروں گا کہ مولانا ساجد حسین وکیل صاحب کی صحت یابی کے لیے، ان کے لیے محمد والے محمد کے صدقے میں ان کے لیے جو ہے ایک
درود بھیج دیں ان کی صحت و سلامتی کے لیے. اللہم صلی علی محمد. بغیر کسی تمہید کے میں محمد رضا برادران سے درخواست کروں گا کہ وہ مسند ولا پہ تشریف لائیں بآواز بلند نعرہ صلوات. ایک دفعہ صلوات پڑھی گا محمد والے محمد. السلام علیکم آمین. تحفہ عالی مدد. سب سے پہلے تو آپ سب کو جشن ولادت باسعادت چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو. آج کے صدقے سے آج کی شب کے صدقے سے تمام لوگ جو علیل ہیں بالخصوص میرے بابا ان کی کل آئی سرجری ہے ان کے لیے اور تمام لوگوں کی شفایات کے لیے ایک بلند تر سلوات پڑے گا محمد والے. خوشیاں بناؤ نعرے لگاؤ. خوشیاں بناؤ نعرے لگاؤ. رب نے کیا قسمت را من میں لے کر خوش قسمت را من میں قسمت کے قرآن آ گیا شابان آ گیا شابان آ گیا شابان. نبی و ولیوں کا سر خوں ہے یعنی یہ شعبان اقم ہے. نبی و ولیوں کا سر خوں ہے یعنی یہ شعبان اقم ہے. آئی ہے وہ جس نے بچایا کانا چور کو ہے یا عباس کانا. حیدر کے عکاس کانا چور کو ہے یا عباس کانا. آیا ہے توحید خدا کے آیا ہے توحید خدا کے آ گیا شعبان آ گیا شعبان آ گیا شعبان کی پانچویں جب آئی تو کو بیڑی پھر یہ پکارے. شعبان کی پانچ بھی جب آئے تو بیڑی پہ یہ پکارے. یہ سجاد ہے جس نے بچائی یہ سجاد ہے جس نے بخشی ہم کو ہے پہچان. آ گیا شعبان آ گیا
صفت سے ملے ذات آئی شبان کی ساتھ ہے آئی صفت سے ملے ذات ہے آئی دیکھنے اپنا حسن حسن کے دیکھنے اپنا حسن حسن کے گھر آیا یزدان آ گیا شبان آ گیا شبان آ گیا شبان آ گیا شبان پاک حسین اور غازی آئے قاسم اکبر میں خشک سے مت دامن میں لے کر خشک سے مت دامن میں قسمت کے قرآن نعرہ حیدری محمد والے محمد بلند تر صلوات اپنی خوبصورت آواز سے رضا نفی اور ان کے بھائی جو ہیں منقبت پیش کر رہے تھے اب میں درخواست کروں گا شہنشاہ صاحب سے کہ وہ مسند ولا پہ تشریف لائیں باواز بلند نعرہ صلوات آج کی جشن کی مبارکباد آپ تمام مومنین کو پیش کرتا ہوں بیمار کربلا کے حوالے سے چند شعر قبلہ ایک مطلع دو تین شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے صلوات پڑھے حضرات سماعت فرمائیں گے صبر کی ساری حدوں سے نکل آئے سجاد مطلب بطور خاص سماعت فرمائیں صبر کی ساری
ساری حدوں سے نکل آئے سجاد صبر کی ساری حدوں سے نکلا اے سجاد دین کو اپنے کلیجے سے لگائے سجاد دین کو اپنے کلیجے سے لگائے سجاد اور یہ بھی شعر بطور خاص سماعت فرمائیں دین کو قربانی شبیر کو اور قرآن کو دین کو قربانی شبیر کو اور قرآن کو کو قربانی شبیر کو اے قرآن کو ساتھ لائے ہیں اکیلے نہیں لائے سجاد ساتھ لائے ہیں اکیلے نہیں لائے سجاد اور قبلہ یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے قید میں رہے کے بھی آزادی سے پڑھتے تھے نماز قید میں رہے کے بھی آزادی سے پڑھتے تھے نماز قید میں رہے کے بھی آزادی سے پڑھتے تھے نماز ظلم سمجھا تھا کریں گے یہاں ہائے سجاد ظلم سمجھا تھا کریں گے یہاں ہائے سجاد اتنا سناٹا ہے دربار میں خطبوں کے سبب بطور خاص سماعت فرمائیں اتنا سناٹا ہے دربار میں خطبوں کے سبب اتنا سناٹا ہے دربار میں خطبوں کے سبب جیسے زندہ ہی نہ ہو کوئی سوائے سجاد جیسے زندہ ہی نہ ہو کوئی سوائے سجاد ہر ملاقات ہوا جب یہ خبر عام ہوئی ہر ملاقات ہوا جب یہ خبر عام ہوئی ہر ملاقات ہوا جب
خبر عام ہوئی مسکراتے ہوئے مختار تک آئے سجاد مسکراتے ہوئے دربار صلوات پر حضرات آپ آخری شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے بہت ہی قیمتی شعر بطور خاص سماعت فرمائیں ایک اور درود پڑھیں حضرات پیاسا ہے پیاسا ہے میرے بھائی کا قاتل ہی صحیح بطور خاص سماعت فرمائیں گے پیاسا ہے پیاسا ہے میرے بھائی کا قاتل ہی صحیح پیاسا ہے پیاسا ہے میرے بھائی کا قاتل ہی صحیح کیسے ممکن ہے کہ پانی نہ پلائے سجاد کیسے ممکن ہے کہ پانی نہ پلائے سجاد یہ تھے جناب شہنشاہ صاحب منقبت پیش کر رہے تھے اب میں درخواست کروں گا معراج ہلوری صاحب سے کہ وہ مسند بلا پہ تشریف لائیں بآواز بلند نعرہ صلوات حاضرین محفل السلام علیکم سب سے پہلے اس جشن کی بہت بہت مبارکباد آپ حضرات کو پیش کرتا ہوں اور امام سجاد کے حوالے سے چار مصرع حاضر کر رہا ہوں امام سجاد علیہ السلام کو سید الساجدین کہا جاتا ہے اور یہ جو سجدے ہم کرتے ہیں ایک طرح سے شکریہ بھی ہے ان کا یہ جو ہم تک آیا صرف ان کی دین بطور خاص چار مصرع میں سماعت کریں گے بس اس کے ہی سجدوں کو دن رات پڑھا جائے شعر دیکھیں بس اس کے ہی سجدوں کو دن رات پڑھا جائے جو شام کے زندہ کو محراب بنا بس اس کے ہی سجدوں کو دن رات پڑھا جائے جو شام کے زندہ کو محراب بنا جائے احسان کا بدلا گئے احسان ہے تو آؤ مسجد کی مناروں پر سجاد لکھا احسان کا بدلا گئے احسان ہے تو آؤ مسجد کی مناروں پر
سجاد لکھا جائے مسجد کے مناروں. ایک درود پڑھیں حضرات. ایک کلام کے ایک مطلع تین شعر بطور خاص سماعت. کربلا سے شام تک کے راستے دشوار ہیں. کربلا سے شام تک کے راستے دشوار ہیں. مقصد شہ کے لیے عابد مگر تیار. کربلا سے شام تک کے راستے دشوار ہیں. مقصد شہ کے لیے عابد مگر تیار ہے. مقصد شہ کے لیے عابد مگر تیار ہے. شعر دیکھیں گے بہت پیارا شعر. میرے گھر میں آئے ہیں سردار جنت کے قدم. میرے گھر میں آئے ہیں سردار جنت کے قدم. آج کل رضوان میرے گھر کے پہرے دار. آج کل رضوان میرے گھر کے پہرے دار ہیں. شعر دیکھیں گے بطور خاص سماعت کریں گے. اور کوئی بھی زنجیر انہیں مجبور کر سکتی نہیں. کوئی بھی زنجیر انہیں مجبور کر سکتی نہیں. حضرت مختار کے یہ مالک و مختار. کوئی بھی زنجیر انہیں مجبور کر سکتی نہیں. حضرت مختار کے یہ مالک و مختار ہے. حضرت مختار کے یہ مالک و مختار ہے. اکبر و عباس جیسا جوش ہے ان میں مگر یہ غلاف صبر میں رکھی ہوئی تلوار. اکبر و عباس جیسا جوش ہے ان میں مگر یہ غلاف صبر میں رکھی ہوئی تلوار ہے. مقصد شہ کے لیے عابد مگر تیار ہیں. سلوات پڑھیں.
یہ تھے معراج ہلوری صاحب اپنے مخصوص انداز میں منقبت پیش کر رہے تھے میرے ہم نام منظر رضا صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ مسند ولا پہ تشریف لائیں با آواز بلند نعرہ صلوات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے ولادت مسعود مولا سید الساجدین محضر آقا بقیۃ اللہ العظم ارواحنا الحنفدا اور آپ عزیزان کی خدمت میں تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں چار مصروں سے اپنے سفر کا آغاز کرتا ہوں کہ اگر نہ عابد کا عزم بڑھتا بلا کے دشتے تپاں سے آگے بطور خاص کہ اگر نہ عابد کا عزم بڑھتا بلا کے دشتے تپاں سے آگے کہ نہ جاتا فکر و رسا کا طائر کبھی بھی وہم و گما سے آگے بطور خاص کے اگر نہ عابد کا عزم بڑھتا بلا کے دشتے تپا سے آگے نہ جاتا فکر و رسا کا طائر کبھی بھی وہم و گما سے آگے کہ یہی تو کانوں میں ہم سے اکثر زمین کرب و بلا ہے کہتی بطور خاص یہی تو کانوں میں ہم سے اکثر زمین کرب و بلا ہے کہتی کوئی خطابت میں جا سکا نہ خطیب نو کے سنا سے آگے کوئی خطابت میں جا سکا نہ خطابت میں جا سکا نہ خطیب نو کے سنا سے آگے کوئی خطابت میں جا سکا نہ خطیب نو کے سنا سے آگے اور ایک مطلب اور چند شعر بہت سری آپ کی سماعتوں کی نظر کے مارکا جو شام کا تھا کر کے سر سجاد نے مارکا جو شام کا تھا کر کے سر سجاد نے کربلا پہنچائی ہے ہر ایک گھر سجاد نے بطور خاص کے مارکا جو شام کا تھا کر کے سر سجاد نے کربلا پہنچائی ہے ہر ایک گھر سجاد نے کہ کانپ اٹھے کرسی نشین جب اپنے خطبے سے کیا کانپ اٹھے کرسی نشین جب اپنے خطبے سے کیا شام کے دربار کو زیر و زبر سجاد نے شام کے دربار کو زیر و زبر سجاد نے کے راہ حق کے جو ہیں قیدی ان کا زیور کیوں راہ حق کے جو ہیں قیدی ان کا زیور کیوں نہ ہو کر دیا زنجیر کو بھی معتبر سجاد نے کر دیا زنجیر کو بھی معتبر سجاد نے کر دیا زنجیر کو بھی معتبر سجاد نے بہترین شعر آپ کی سماعتوں کی نظر کی کر دیا زنجیر کو بھی معتبر سجاد نے کہ مل گئی معراج سجدوں کو برائے بندگی خاص کے مل گئی معراج سجدوں کو برائے بندگی جب جبین ناز رکھا خاک پر سجاد نے جب جبین ناز رکھا خاک پر سجاد نے جب جبین ناز رکھا خاک پر سجاد نے آخری شعر کے دستے بیعت ہے سہارا اب پھرے گا دہر میں دستے بیعت ہے سہارا اب پھرے گا دہر میں ظلم کو ایسا کیا ہے در بدر سجاد نے ظلم کو ایسا کیا ہے در بدر سجاد نے باواز بلند نعرے صلوات صلی اللہ علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا نبی اللہ السلام علیک یا خاتم النبیین و یا سید المرسلین السلام علیک یا فاطمہ الزہراء سیدۃ نساء العالمین السلام علیکم یا ائمۃ البقیع و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا امیر المؤمنین السلام علیک یا امام المتقین یا سید الوصیین یا قائد الغر المحجلین
السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا وارث آدم صفة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوسطى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته ورسله أني بكم مؤمن وبإيامكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع، صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. زیارت شہزادہ علی اکبر علیہ السلام. السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن نبی اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین، السلام علیک یا ابن الحسین الشہید، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم، لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيارة سائر شهداء كربلاء عليهم السلام. السلام عليكم يا أولياء الله واحد.